تجد هوانا لك في النواهي كل هم وغم سينجلي بعلي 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 دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے. تھوڑا ہاتھ کھولنا بیٹا, شاباش. اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے. امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے, ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے, پردیس میں بیٹھ کے علی علی کرنے والے سلامت رہے, وطن سے اتنی دور بیٹھ کے عزائے مظلوم اور ایام سیدہ کی محافل و مجالس سجانے والے میشر تک آباد ہیں. خدا کرے انہیں گھروں سے ہمیشہ اچھی خبر آئے, اتنی دور بیٹھ کے حسین حسین کرنے والوں کی خیر ہو. کس کس کا میں نام لوں گا مالک, وہ تمام چہرے جو پاکستان میں یا کچھ حیدرآباد دکن کے بھی چہرے موجود ہیں جو عزت شان سے سارا سال ذکر مظلوم کرواتے ہیں, آج اس مجلس میں میرے سامنے تشریف فرمائے. مالک ان سب کو عزتیں عطا فرمائے. عزت مآب عالی مرتبت برادر بزرگ جناب اجمل حسین قومی صاحب, عزیز محترم جناب قیصر قومی صاحب, جناب عامر قومی صاحب, اور اس گھر کے ایک ایک فرد کے لیے دعا ہے مالک انہیں اور عزتیں عطا فرمائے. اس ادارے سے وابستہ انتہائی محترم قابل احترام مرشدزادے کلب شاہ صاحب قبلہ اور وہ سارے احباب جو اس ادارے کا حصہ ہیں, مالک انہیں عزتیں عطا فرمائے. ان کے علاوہ بھی جو لوگ عزائے مظلوم سے وابستہ ہیں, مالک سب کو عزتیں عطا فرمائے. شکر گزار ہوں عزت مآب عالی مرتبت برادرم جناب حاجی اسد علی صاحب کا, جنہوں نے بھرپور کوشش سے یہ تمام کیا کہ میں آپ کو سلام کر سکوں. مولا یاسین کو بھی ان کے بچوں کو بھی عزتیں عطا فرمائے. ڈھیر سارا مقروض ہوں قبلہ و کعبہ با فساد نقوی صاحب کی محبتوں کا, جو بالکل لاہور سے یہاں تک مجھے انگلی پکڑ کے لے آئے. مولا انہیں اور عزتیں عطا فرمائے. عزت مآب برادر معظم جناب علی کاظم صاحب خود خطیب اہل بیت ہیں اور مسلسل دو تین دن سے ان کی زیارت ہو رہی ہے, ان کا بڑا شکر گزار ہوں. اور پھر ڈاکٹر اسناد صاحب تشریف فرمائیں. عزت مآب عالی مرتبت برادر معظم جناب چودھری رحمت صاحب, جان ہیں ہماری کالا بھٹیاں پنجاب کی عزاداری کی, سامنے تشریف فرمائیں. ڈھیر سارے معتبر چہرے جناب بادشاہ حسین کے ذاکرین تشریف فرمائیں. ملک صاحب ماتمیوں کی جان ہیں, کس کس کا نام لوں, ہاتھ اٹھائیں تو مشترکہ دعا کرتے ہیں. میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ, ان میں سے کوئی خالی ہو. اگر شاہ صاحب قبلہ پاکستان تھا میں اور تب سے رابطے میں تھے, مولا اور عزتیں عطا فرمائے. منتظر بیٹا مسلسل رابطے میں رہتا ہے غازی, اور عزتیں عطا فرمائے. بھائی تقی صاحب نے مجھے دعا کے لیے کہا, مالک انہیں اور عزتیں عطا فرمائے. حیدر فارمیسی والوں کو میں لاہور ڈھونڈتا رہتا ہوں, وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. مولا انہیں اور عزتیں عطا فرمائے. بڑا کمال پڑا باقر بخاری صاحب نے, ان سے پہلے باقر غوری صاحب نے, مولا باقرین کو سلامت رکھے, مولا اور عزتیں عطا فرمائے. ماشاءاللہ بڑی سجا کے نظامت کی عامر نے. مجھے یہ تو اندازہ تھا کہ یہ اچھا بول لیتا ہے, یہ نہیں پتا تھا اتنا اچھا بول لیتا ہے. اللہ نظر بچائے. مرشد تنویر شیرازی صاحب بڑے بھائی ہیں میرے, ان کی دعائیں ہمیشہ شامل حال رہتی ہیں. مشترکہ دعا کرنی ہے, میرے اللہ فلسطین کے نہتے مسلمانوں کی مدد فرمائے, لبنان یمن کے مسلمانوں کی مدد فرمائے, میرے اللہ ایران کی حفاظت فرمائے, اور میرے اللہ جہاں دنیا فلسطین کے لیے, غزہ کے لیے, لبنان کے لیے دعائیں مانگ رہی ہے, وہیں تیری بارگاہ میں گزارش ہے پارا چنار کے مظلوموں کی مدد فرمائے. میرے اللہ ان عزاداروں کی مدد فرمائے, کوئی جرم نہیں ان کا ماں سوائے اس کے کہ وہ علی علی کرتے ہیں, حسین حسین کرتے ہیں. غزہ فلسطین بھی یاد رہے اور غزہ پارا چنار بھی یاد رہے. شاہد صاحب کا بہت شکر گزار ہوں, الہ پور شہیدان سے بڑا کرم فرمایا انہوں نے,
مشترکہ دعا ہے میرے اللہ ہر عزادار کی جھولی آباد اشواق سے لے کے مندور تک، اشواق درجیوں سے لے کے مندور تک، ہر ماتمی کی گود آباد میرے اللہ، عزادار گھروں کی بیٹیوں کے نصیب اچھے، میرے مالک اس ذکر کا واسطہ میرے وطن کی خیر فرما، میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ ہمیں اس قابل بنا، جی میرے اللہ اس ذکر کا واسطہ ہمارے بھائی ملک شاہد صاحب، میں دو راتیں ان کے پاس رہا ہوں گلاسکو میں، کیا کمال عزادار ہیں، کیا کمال میزبان ہیں، کیا مہمان نوازی کی انہوں نے، اور لطف کی بات یہ ہے کہ وہ ہارٹ کے پیشنٹ ہیں، اور جامد صاحب چار دن پہلے ان کا ہارٹ کا آپریشن ہوا ہے، اور اس پہ مطلب مجھے انہوں نے اپنے گھر میں اوپر ٹھہرایا ہوا تھا، اور کھانا تک چائے تک خود لے کے آ رہے تھے، میں نے روکا بھی، کہنے لگے کہ آپ مولا کے ذاکر ہیں، اس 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 عقیدت کا صدقہ مالک انہیں شفائے کلی، میرے اللہ اس ذکر کا صدقہ ہمیں اس لائق بنا کہ ہم آخری سلطان کے قافلے میں شریک ہو، درود پڑھ دیں مل کے بلندا ہے، اجازت نوکری شروع کر دی جائے، بہت اچھا پڑھا بیٹا آپ نے، اللہ آپ کو عزت دے، سلامت رہیں، صدا آباد رہیں، صرف چار مصرے میں جناب قیصر قومی صاحب کی فہمائش پہ پڑھنے لگا ہوں، بڑے اصرار سے انہوں نے مجھے کہا ہے، غازی آباد لاہور تک دکھائی دے رہا ہے، ہاں اللہ آپ کو عزت دے، سننے والے سارے میری مرضی کے چہرے موجود ہیں، چلو فرمان رسالت کا ترجمہ کرتے ہیں اور پھر اس چار مصروں کی طرف بڑھتے ہیں جو قیصر مٹے، میرا بیٹا بھی ہے، میرا عزیز بھی ہے، میرا شاگرد بھی ہے، میرا بھتیجا بھی ہے، پھر سارے رشتے ہیں قیصر سے میرے، اور ان رشتوں میں جناب مصطفیٰ مبارک صاحب بھی شریک ہیں، بیٹھے وہ ملتان ہیں لیکن آج کے مجلس کے وہ بھی بانی ہیں، مولا اسے عزتیں عطا فرمائے، بابا جی اجازت ہے نا، بسم اللہ، سلطان ممکنات کا شورا یا آفاق فرمان، اس نبی کا ایک فرمان پڑھ رہا ہوں جو وہی بولتا ہے جو وہی بولتا ہے، بہت مہربانی بی بی آپ کو عزت دیں، یہ بزرگ چہرے، یہ بزرگ چہرے سلامت رہیں، ہو گئی میرے حصے کی قیمت، جی لیکن پیر جی وہ والی استانے ہم نے، بالکل میں مطمئن ہو گیا، یار ہاتھ کھول یار میرے ساتھ ہاتھ نہیں کر، پھر پتہ نہیں کب ملاقات، امر ہے نا، میں نے کہا اس رسول کا فرمان پڑھ رہا ہوں جو وہی بولتا ہے جو وہی بولتی ہے، اللہ کی کائنات کا اکیلا بادشاہ ہے میرا رسول، جس کی عظمت کو ولی، عصمت کو بتول، حسن کو حسن، صبر کو حسین، سلام ان بزرگوں کو یار، جی چٹیاں داڑیاں تے ہاتھ اچھے، پھر احمد جی وہ علی استانے نہیں، عزاداریاں نصیب ہوں، اللہ اکبر، عامر جی ہو میرا بیٹا، سلام ہے سر آپ کو، بی بی آپ کو عزت دے، ہاں کوئی محفلیں ہوں سیرت النبی پہ، کوئی اشرے اشرہ نہیں اشرے کرائے جائیں، پھر یہ نوکر سیرت النبی پڑھے، ہاں چلو پوری دنیا سن رہی ہے تو میں ایک جملہ ملک صاحب کہنے لگا ہوں، کہا جاتا ہے کہ شیعہ ممبر سے سیرت النبی نہیں پڑھی جاتی، عزت علی کی قسم ہے سیرت النبی پڑھی اسی ممبر سے جاتی ہے، یکم محرم سے آٹھ ربیع الاول تک ہم جو حسین پڑھتے ہیں یہ بھی سیرت النبی ہے، سر میں ہلانا علی کا واسطہ، سر میں ہلانا علی کا واسطہ، بابا جی بڑی مہربانی، جی بہت شکریہ، جنہیں علی کہنا آتا ہے بولو بولو میرا بچہ، پھر کبھی آپ کو سلام کرنے آئے تو اس موضوع پہ گفتگو کریں گے، ہاں البتہ یہ طے شدہ بات ہے، اور پہلا جملہ ہے قیصر جس پہ مجھے آج کے مشکل سفر کی قیمت چاہیے، ہاں جسے اردو سمجھ آ جاتی ہے
اسے بی بی کا واسطہ، علی کا واسطہ، سر نہ ہلانا، زبان سے بولنا، جو بزرگ کرسیوں پہ تشریف فرمائے ہیں مجھے ان سے دعائیں چاہیے، اللہ انہیں اور عزتیں عطا فرمائے۔ ہم سیرت النبی پڑھتے ہیں لیکن ہم حسین کے ماتمیوں سے غریب محمد نہیں پڑھا جاتا۔ سلام ہے بزرگوں کو یار، سفید داڑیاں اور ہاتھ اونچے، یہ مرشد بولنے وال یاد آ گیا، ہاتھ اونچے اونچے اونچے، علامہ صاحب، ناظم بھائی، شاباش شاباش، سوری میرا آج کا موضوع نہیں ہے، ورنہ میری مجال ہے، میں گھنٹوں اسی پہ بولتا رہوں، میری ہزار مجال۔ بسم اللہ، عرصے بعد زیارتیں ہو گئی ہیں، چلو شکر ہے، میں تو لوندا بدام پہ تسیں مل سو، چلو بھائی عدنان ویکھے ہی بڑے عرصے بعد، علی اس طرح نے بات سمجھ آ رہی نہیں آ رہی، ہاں ہم سے غریب محمد نہیں پڑھا جاتا، یہ کیا مذاق بنائے ہوئے، نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، نہ سونے کا بچھونا تھا، فراز عرش اعظم اس کے سونے کا بچھونا تھا، کیسر تم نے تو مجھے کہا اس پورے علاقے میں جتنے ولایتی ہیں میں نے اکٹھے کر دیے، پھر مجھے قیمت لے دے، فراز عرش اعظم اس کے سونے کا بچھونا تھا، جسے تقدیر کہتے ہیں وہ اس کا ایک کھلونا تھا، ابو ذر اور فضا جس کے گھر میں کام کرتے ہیں، تجھے کس نے کہا اس گھر نہ چاندی تھی، بھائی جان بھائی جان، مولانا ذاکر ولی استانے، فضا کا معنی جسے آتا ہے وہ لا دے گا نا، جی مرشد پورا سائیوال ہی بول پیا، علی اس طرح، اللہ اکبر، تجھے کس نے کہا اس گھر نہ، جیو واقعہ، جیو میرا بچہ، ہاں میرے سلامت رہو، نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، ہاں مجھے اور آگے بڑھنا ہے، شور آیا آفاق فرمان اسی رسول کا جو میرے بچوں کو یاد ہے، بسم اللہ، مجھے کروڑ فیصد یقین ہے کہ میرے بچوں کو یاد ہے، بادشاہ نے فرمایا الحق کو معالی، جی مرتضی وہیں ملتان سے داد دینا یار ممنون، الحق کو معالی و علی مال حق، حق علی کے ساتھ اور علی، بولو حق ہے تو بولو، حق علی کے ساتھ ہے اور علی بابا جی حق کے ساتھ، ساتھ کی کم سے کم تین قسمیں ہیں، ذمہ داری قبول کروں گا، پڑھ کے کہیں جا نہیں رہا بیٹھوں، ساتھ کی عرض کر رہا ہوں، کم سے کم تین قسمیں ہیں، میں اپنے استاد محترم کے ساتھ ہوں، ایک قدم پیچھے ہوں، یہ بھی ساتھ ہے، ہاں میں مرشد فساد شاہ کے ساتھ ہوں، احترامن ایک قدم پیچھے ہوں، یہ بھی ساتھ ہے، علی کاظم صاحب میرے دوست ہیں، میں ان کے ساتھ ہوں، شانہ بشانہ ہوں، یہ بھی ساتھ ہے، میں کیسر کے ساتھ ہوں، اس کا استاد ہوں، ایک قدم آگے ہوں، بولو شاباش، یہ بھی ساتھ ہے، بادشاہ نے فرمایا حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے، اب سوچنا یہ ہے حق علی سے آگے ہے، یہ قیمت ہے جملے کی، بہت شکریہ، بہت مہربانی، بڑا اچھا لگا مجھے اتنے مشکل جملے پہ آپ کا ہاتھ اٹھانا، میری کمزوری ہے وہ بندہ جو میرا ہم سفر ہو جائے اور میں آسان پڑھنے کا عادی نہیں، ہاں ہاں حق علی سے آگے ہے، علی کے شانہ بشانہ ہے، یہ علی سے ایک قدم پیچھے،
میں نے حق سے پوچھا حق تم علی سے آگے ہو پیچھے ہو یا شانہ بشانہ؟ حق نے کہا حق کے بارے میں حق یہ ہے کہ حق کے رسول سے پوچھو. اسد بھائی کیا شان دی زندگیوں نے. حق نے کہا حق کے بارے میں حق یہ ہے کہ حق کے رسول سے پوچھو. میں بارگاہ رسالت میں چلا گیا, میں نے کہا یا رسول اللہ یہ حق علی سے آگے چلتا ہے بسم اللہ, علی سے پیچھے چلتا ہے یا علی کے شانہ بشانہ؟ اب جواب تو یہ بنتا تھا نا کہ آگے چلتا ہے یا پیچھے چلتا ہے. نبی نے جواب نہیں دیا, ممبر پہ بلا تشبیہ دونوں ہاتھ اٹھائے آسمان کی تو دیکھ کے فرمایا اللہم ادر الحق ہے سو ما دارا علی, مارے لا حق کو ادھر پھیر جدھر. شاباش شاباش, یہ میرا بچہ حق کو ادھر پھیر جدھر علی پھرے. آپ مولا کے ذاکر بھی ہیں, خطیب بھی ہیں, صرف نحو بھی جانتے ہیں, مضبوط شخصیت ہیں. مجھے چھوٹا سا ایک سوال کرنا ہے. نبی کہہ رہے ہیں حق کو ادھر پھیر جدھر علی پھرے, اس کا مطلب ہے حق کم سے کم علی سے ایک قدم تو پیچھے ہے نا. یار میں چلو مسکین پڑھا لکھا نہیں ہوں, تم تو پڑھے لکھے لوگ ہو, تم تو اتنی بڑی پڑھی لکھی دنیا میں بیٹھے ہوئے ہو, بھئی ایک قدم اگر پیچھے نہیں ہے تو پھرے گا کیسے؟ سپیس ملے گی تو. ڈاکٹر صاحب بڑی مہربانی اس جملے کی داد کا میرے محترم بزرگ, بہت شکریہ. بھئی سپیس ملے گی, جگہ ملے گی تو پھرے گا نا, جب جگہ ہی نہیں ملے گی پھرے گا کیسے؟ اس کا مطلب ہے کہ حق علی سے کم ایک قدم پیچھے ہے. یہ آپ اس کو نا اپنی میموری میں کہیں جگہ دے دیں, ایک پیج بنا کے نا ادھر فائل میں لگا دیں. ایک بات میں نے سر جی کر دی ہے آپ کی دعاؤں سے, ایک پیج لکھ کے یہاں کہیں پھنسا دیں فائل میں. ایک اور بات کرنے لگا ہوں پھر نتیجہ دیتے ہیں. سچی کے گھر سے سچے لے کے سچا چلا, آئے ہائے ہائے ملک جی جیو علی استانے نے اور احمد علی استانے نے. او یار اللہ اکبر, جو علی کہہ لیتا ہے وہ بولے ہائے دری. جو لوگ پہنچ گئے ان کا شکریہ. آپ بیٹا پہنچ گئے میری بات تک, میں مباحلہ ذکر کر رہا ہوں ٹھیک ہے نا, تاکہ میرے بچوں کو بھی سمجھ آ جائے. سچی کے گھر سے سچے لے کے سچا چلا, اس محمدی سماج میں جتنے سچے تھے میری ذمہ داری نہیں ہے سوری. او آخری بزرگ تک یہ دونوں ہاتھ ماتھے پہ رکھ کے میں ان لوگوں کا مقروض ہو گیا جو اس جملے پہ بولے. میں نے کہا اس محمدی سماج میں جتنے سچے تھے, اس لیے کہ قید ہی نہیں ہے, کتنے لے جا اس کی قید ہے ہی نہیں. کراچی کی داد آ گئی, سلام ہے آپ کو. کتنے لے جا نا, قرآن پڑھ لو بسم اللہ الرحمن الرحیم, فقل حبیب ان سے کہہ دو تعالو آؤ, ند او ندا دے اپنا انا و اپنا کم, ہم اپنے بیٹوں کو تم اپنے بیٹوں کو. او بھائی لڑو نہیں, بات سمجھو, فالو کرو, انالیسس یوز کرو, قرآن کیا کہہ رہا ہے. ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں, تم اپنے بیٹوں کو لے آؤ. محمد کو بیٹے نہیں چاہیے, اپنے بیٹے چاہیے. مہربانی, بہت شکریہ. بی بی آپ کو عزت دے, میری شہزادی آپ کو عزت دے. ہائے دری, بہت شکریہ, بہت مہربانی, بڑیاں مہربانیاں.
شیرا جمع کا اپنا آنا و اپنا حکم ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں, تم اپنے بیٹے لاتے ہیں, نسا آنا و نسا حکم ہم اپنی نسا لاتے ہیں. بیٹیاں نہیں علی بھائی, بیٹیاں نہیں بناتونا نہیں, نسا آنا ہم اپنی نسا لاتے ہیں, تم اپنی نسا لاؤ. سیگا جمع کا قید نہیں ہے, بڑے شہر میں جتنی سچی ملے لے آ. شاباش, کروڑ بار شکریہ, اللہ کرے یہ ہاتھ اونچے ہی رہیں. تھینک یو باقر جیو میرا بچہ. انفوسنا وانفوسکم, ہم اپنے جیسے لاتے ہیں. نفس کا ترجمہ کر رہا ہوں, ہم اپنے جیسے لاتے ہیں, تم اپنے ان دسیا سی بھائی کسی ملنگ نے آنا, ہم اپنے جیسے لاتے ہیں, تم اپنے جیسے لاؤ. سما نبتہل فنج اللہ نت اللہ علل کاذبین, پھر مل کے جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت کر. ہاں آج ایسا تھکے ہونے نال سچی کے گھر سے سچے لے کے سچا چلا. آگے نبی, پیچھے علی, درمیان میں ممکنات کی مالکن. ضرور بسم اللہ. جناب قبلہ علامہ اعظم نقوی صاحب, ظاہر ہے وہ بزرگ بھی ہیں اور عالم بھی ہیں, سلام ہے انہیں. اللہ اکبر, فرما کل کا کل سچ چلا. قبلہ نہ اٹھتے ممبر کی قسم ہے, یہ ممبر کے خلاف میں میرا ہاتھ ہے, میں یہ جملہ نہ کہتا. اب اتنی بڑی علمی شخصیت کے اٹھ کے کھڑے ہو جانے پہ میں ایک جملہ اور کہنے لگا ہوں, میری مجبوری بن گئی ہے, قبلہ کی بات پہ مجھے کہنا پڑ گیا ہے. قافلہ تیار ہوا اور علی نے دونوں ہاتھ باندھ کے کہا, یا رسول اللہ میں جا رہا ہوں, آپ جا رہے ہیں, حسن جا رہا ہے, حسین جا رہا ہے, بتول نہ جائے کام ہو نہ جائے گا. علی کا منہ چوم کے محمد نے کہا, جیسے ہمارے بغیر قرآن کافی نہیں ویسے بتول کے بغیر. قبلہ دعا کیجئے گا بیٹا سمجھ کے, بیٹا سمجھ کے مجھے دعا کیجئے گا. آخری ماتمی کا ہاتھ اونچا, حیدری. شاباش, دعا کرنے سے بیٹھے ہونا, حیدری. علی دی قسم میں تسا میرے کو گھن آئے ہو, ورنہ میں ہونے سفر کرے نہیں. علی اس طرح جی بھائی جان, بڑی مہربانی. آگے نبی, پیچھے علی, درمیان میں ممکنات کی مالکن, دائیں ہاتھ کی دائیں انگلی سے حسن, سینے سے حسین. میں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے ہمیشہ یہی کہا ہے, یہ حسن بھی سردار ہے, حسین بھی سردار ہے, یہ بھی میرا بیٹا, یہ بھی میرا بیٹا, یہ بھی حجت, یہ بھی حجت, یہ بھی ولی, یہ بھی ولی, یہ بھی امام, یہ بھی امام, یہ بھی معصوم, یہ بھی معصوم, یہ بھی میرے دل کی ٹھنڈک, یہ بھی میرے دل کی ٹھنڈک, یہ بھی میری آنکھوں کا نور, یہ بھی میری آنکھوں کا نور, یہ بھی امت کا سردار, یہ بھی امت کا سردار, یہ بھی جنت کا مالک, یہ بھی جنت کا مالک. جب دونوں برابر ہیں رویہ تبدیل کیوں ہے؟ یا تو حسین کو اتاریں یا حسن کو بھی اٹھا لیں. مہربانی, مہربانی, دعاؤں کا شکریہ. یا تو حسین کو اتاریں یا حسن کو بھی اٹھا لیں. جب دونوں سے برابر پیار کرتے ہیں تو حسن انگلی کے ساتھ ہے, کم سے کم 5 سال کا ہے حسین,
ایسے ایسے علمی لوگ نہ بیٹھے ہوتے قاسم بھائی سے لے کے علامہ حضرت صاحب قبلہ تک, مجھ سے بہتر تاریخ جاننے پڑھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کم سے کم 5 سال کا, یہ ہجری کی بحث ہے. کچھ لوگوں نے ہجرت لکھی ہے جب رسول نے ہجرت کی ہے, کچھ لوگوں نے کہا جب سال پورا ہو گیا تو سن ہجری شروع ہوا. یہ ایک بحث ہے لمبی, میں اس پہ نہیں پڑھا. لیکن 3 شعبان 4 ہجری کو حسین کی تشریف آوری ہے. کم سے کم 5 سال ہے ہجرت سے لے کے مباہلہ تک. ہاں 9 لکھا ہے کسی نے ہجری کو, کنفرم زیادہ لوگوں نے 8 لکھا ہے. یہ 8 ہجری میں ہے یا 9 ہجری میں ہے, یہ ایک علیحدہ بحث ہے. لیکن کم سے کم 5 سال کا ہے حسین, سچی بتانا. یہ 5 سال کا تمہارا بچہ چل کے نہیں آیا؟ میں معاشر کی فجر تک اس بندے کا مقروض رہوں گا باقر بخاری جسے میرا لفظ سمجھ آیا اور وہ بول پڑا. 5 سال کا بیٹا تمہارا بچہ چل کے آیا ہے نا, تو جب تمہارا بچہ 5 سال کا چلتا ہے, جو بچہ کائنات کو چلاتا ہے وہ نہیں چلتا. چلتا ہے نا. پھر حسین کو یوں سینے سے لگایا ہوا, حسن کی انگلی پکڑی ہوئی ہے, کرار شوکت قربان کروں. خطیب اہل بیت سرکار اللہ معذر سنجیدی مرحوم آل اللہ مقامہ نور اللہ مرکدہ نے مباہلہ پڑھتے ہوئے موچی دروازے آج سے 40 سال پہلے کہا تھا. میں نے کہا یا رسول اللہ, یا حسین کو اتارے یا حسن کو اٹھا لے, حسین کو کیوں اٹھایا ہوا ہے؟ تو جواب آیا اونچا نہ بول, حسین نہیں اٹھایا ہوا, اس کے ماتھے میں 9 امام ہیں, پوری امامت. دعائیں قبلہ آپ کی دعائیں لینے اتنا سفر کیا ہے. ہائے دری, ہاں یاسین, یہ میرا بیٹا. آگے نبی ہیں, پیچھے علی ہیں, درمیان میں ممکنات کی مالکن ہے. اب مباہلہ تو نہیں پڑھنا سارا, مجھے تو 4 مصرے پڑھنے اور میں یاد کر کے پڑھتا ہی نہیں ہوں. آپ بولتے آئیں گے تو میں شاید بولتا ہوں گا, یہ میرا پرابلم ہے, یہ میری مجبوری ہے. جتنا آپ بولیں گے میں اتنا بولتا ہوں گا. آگے قدم نبی کا, پیچھے قدم علی کا, درمیان میں قدم بتول کا. زمانہ سمجھ ہی نہیں ہے, یہ نبی کا قدم, یہ علی کا قدم, درمیان سیدہ دم بدم دیکھ لے. کیوں؟ خالق دو جہاں کو گوارا نہ تھا کوئی زہرا کا نقش. بول یار. جی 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 عامر جیو حضرت سیدہ زہرا بلند درس روا. ملک صاحب ابھی کو 15 منٹ پہلے 10 منٹ پہلے ایک پیج میں نے آپ سے کہا تھا یہاں رکھنا ہے, محفوظ ہے؟ ذاکر و پاکاں دے فرمانے میں محفوظ ہے, پتر گھبرائی نہ, محفوظ ہے. تو اس پیج پہ رزلٹ کیا لکھا تھا ہم نے؟ آپ نے لکھا تھا کہ حق ادھر مور جدھر علی مور. ہم نے یہ طے کر لیا تھا رسول کے فرمان کی روشنی میں کہ حق علی سے ایک قدم پیچھے. اب میں کہہ رہا ہوں جس کا سانسوں پہ راج ہے کب سے, خوش آمد کروں تو اگلا سانس ہی نہ آئے. اتنی اٹھ کے داد دے دی علامہ حضرت صاحب قبلہ نے کہ میں چوتھا مصرہ کاظم بھائی آپ سے لے کے وہاں تک پورے سماج کی نظر کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں جس کا سانسوں پہ راج ہے کب سے, وہ بھرم فاطمہ سے پیچھے ہے. کرامت میرا دل بڑا ہے, میرا دل بڑا ہے. جنہوں نے ماما علی علی کر کے دودھ پلایا نا, انہیں چکو بندہ رہ نہ جائے, سارے انج بولو میں لگے ہوئے. میں پھر کربلا گا ہمیشہ آ گیا, میں کلا بھٹیا آ گیا. کس کا سانسوں پہ راج ہے کب سے, وہ بھرم فاطمہ سے پیچھے ہے. کرم اللہ وجہہ ہو کر, کرم اللہ وجہہ ہو کر, یہ کرم فاطمہ سے پیچھے ہے. جس نے جب بھی مباہلہ لکھا اس کو لکھنا پڑا یہی شوکت, ایک قدم حق سے بھی جو آگے ہے, ایک قدم فاطمہ.
ہیں آپ کے، یہ یہ جی وہ علی استاد نے بھیرن جی بایدان جی وہ علی عزت نے ملک جی جی وہ جس کے اندر ہے علی بولے حیدری، کیسر عباس مجھے چہردہ معصومین انچولی لے آیا، اللہ اکبر جی تنویر بھائی جان جس نے جب بھی مباحلہ لکھا اس کو لکھنا پڑا یہی شوکت، ایک قدم حق سے بھی جو آگے ہے، ایک قدم فاطمہ سے، بانی مجلس تو خیر میں خود ہوں یا مشتبہ مبارک ہے، چلو پھر بھی اگر تو اجازت دے دے، میرا جی للچا رہا ہے، بڑا مشکل کام ہے، بڑا مشکل کام ہے، کراچی کے علاوہ پڑھائی کہیں نہیں، سپتین گواہی دے گا ملتان سے سن رہا ہے، ایسے ہی میرا جی چاہ رہا ہے اگر تو اجازت دے دے تو میں پڑھ دوں، آگے نبی پیچھے علی درمیان میں حسین کی اماں، میں کہہ رہا ہوں خفی مستور با پردہ مقدس فاطمہ زہرا، کہ اپنی ذات میں تو نے جلی جلوہ چھپا ڈالا، محمد اور علی طرفین سے تیرے محافظ تھے، خدا نے ان کے تلووں میں تیرا تلوہ چھپا، گیا بول ہی رہے نا، میرے ہاں تو جو نہ بولے وہ تھک جاتا، سلامت رہے آپ جی جی بھائی جان جی پتر جی ان تواڈے، ایک لفظ ہے کف، لولا علی لما کف لفاطمہ، علی نہ ہو تو فاطمہ کا کوئی کف ہی نہیں ہے، یہ بھی میں نہیں کہہ رہا، جس کا کلمہ پڑھتے ہو کلمہ پڑھ کے کہنے لگا ہوں وہی کہہ رہا ہے، ہائے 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 ہائے، ہاں اگر علی نہ ہو تو فاطمہ کا کوئی کف نہیں ہے، ایک لفظ ہے کف، کف کہتے ہیں ہتھیلی کو، ہاتھ کو، دونوں بتا دیے میں نے، اب میں آپ سے توقع کرتا ہوں، اتنے سارے وہ بچے پڑھے جن میں سے ڈھیر ساروں نے مجھ سے ہزار گنا بہتر شعرا کو پڑھا، کچھ نے مجھے بھی پڑھا، بزرگوں نے حکم کیا، بخاری صاحب نے میرا ایک کلام پڑھا، 25 سال پرانا کلام ہے وہ، جیتے رہو بیٹا، تو مجھے خوشی ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کف اور کف کے معنی بتانے کے بعد یہ بزرگ تو بولیں گی، جوانوں کو بولنا چاہیے، ملکہ بتہا ملیکہ نجف ہے فاطمہ، کم و بیش میں 34-35 منٹ پڑھ چکا ہوں، اور ممبر پہ بھائی جان اعلان کر رہا ہوں، اب تک کی دات سے زیادہ لطف آیا مجھے اس مصرے کی دات کا، اس بندے کو کروڑ بار سلام ہے جو اس مصرے پہ بولا ہے، خیر ملکہ بتہا ملیکہ نجف ہے فاطمہ، ایک لفظ ہے اسرا، عربی میں خاندان کو کہتے ہیں، ملکہ بتہا ملیکہ نجف ہے فاطمہ، اسرائے اشراف میں عالی شرف ہے، بہت شکریہ بہت شکریہ قبلا، جی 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 آج میں جی ہو شالا ہاتھ اچا ہی رہے زبان جھور، ہاں حیدری یار عامر کیا کہنے تیرے پنڈال کے بھائی، کیا کہنے یار ان چنے ہوئے لوگوں کے بھائی، سر جی
تسا کیڑا میں پہلی بار سنیا ملکہ بتہا ملکہ نجف ہے فاطمہ ملکہ کاتھ نال فون پڑھو ایک نال داد دے سچے سچے ملکہ بتہا دوواں ہتھ نال پڑھے نا میں کہ کاتھ نال فون پڑھو ایک نال داد دیو ملکہ بتہا ملکہ نجف ہے فاطمہ اسرہ اشراف میں یہ جھولی پھیلا کے بافزاد شاہ جی کہہ رہا ہوں اتنے بڑے میری مرضی کے مجمع میں میں نام لینے شروع کر دوں 40-50 بندوں کے تو مجھے نام آتے ہیں اس مجمع میں اجمل بھائی اتنے بڑے پنڈال میں 5 بندے بولے میں واپس ملتان تک راضی جاؤں گا اسرہ اشراف میں عالی شرف ہے فاطمہ دست زہرا سے علی کو رزق ملتا ہے تو پھر جس کا کوئی کف نہیں ہے اس کا کف ہے مرشد پورا کلے والی بول پیا سارے سارے بول میرا بیٹا ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ ہائے دری ہاں تک بھی جی جی اشفاق جی وہ علی عزت دے صدقے چلو میں پڑھن لگا سا منقبت چلو 4 مصرے اور سنو اس طرح رحمت پہ رحمت بن گئی بنت رسول یار میں ایک آیت پڑھ گیا ایک حدیث پڑھ گیا ایک مصرے میں ایک آیت پڑھ گیا ایک حدیث پڑھ گیا وما ارسلنا کا اللہ رحمت للعالمین وہ عالمین کے لیے رحمت بنا کے اس نے بھیجا رسول کو وہی کہہ رہا ان البنت رحمت مہربانی جی بی بی آپ کو بھی عزت دے یا آپ ترسیل کر رہے ہیں حسینیت کی مالکین آپ کو بھی عزت دے ہاں رحمت پہ رحمت اس طرح رحمت پہ رحمت بن گئی بنت رسول ایک پل بھی چشم سرور میں نمی ہونے نہ دی کوئی لاپورا لے ہوں ایڈے وڈے دادے دے پتر ہو تسی ایڈے وڈے گھر دی اولاد ہو کاظمی تے سارے سننا جان دے نے تسی کیوں چپ کر گئے ہو ڈاکٹر صاحب نمی ہونے نہ دی کافیے کے انتخاب دیکھیے گا اور پھر ممبر پہ اعلان ہے لوگ تو بولتے رہتے ہیں اگر علماء نہ بولے تو میں قلم ہی توڑ کے پھینک جاؤں میں کہہ رہا ہوں اس طرح رحمت پہ رحمت بن گئی بنت رسول ایک پل بھی چشم سرور میں نمی ہونے نہ دی اس لیے کہتے رہے ام و ابیہا مصطفیٰ فاطمہ نے باپ کو ماں کی کمی رحمت پہ رحمت بن گئی ہاں یہاں پہ آپ راشمی صاحب ہمیں پیرس میں بیٹھ کے سن رہے ہیں مولا انہیں اور عزتیں دے مولا ان کی دعائیں قبول فرمائے اس طرح رحمت پہ رحمت بن گئی کل تک جیے تو لندن انشاءاللہ عالی مرتبہ عزت مآب جناب مرشد یاور شاہ صاحب کے زیر اہتمام شہداء کربلا ٹائم تو کوئی نہیں پتا دستے کچھ نے پڑھا کچھ نے
موٹر وے تے گڈی نے سانس آ کے مر گئے ہاں, روٹی نہیں کھان دیتی رستے چ, ایک میں کہ یار کوئی برگر ہی کھا لی, انہوں نے آخر نہیں ٹائم نہیں پہنچو. اس طرح رحمت پہ رحمت بن گئی بنت رسول, ایک پل بھی چشمے سرور میں نمی ہونے نہ دی. یہ اشواق راضی رہنا میرا بیٹا, اس لیے کہتے رہے ام و ابیہا مصطفیٰ, فاطمہ نے باپ کو ماں کی آپ جیئیں آپ سلامت رہیں سدا آباد رہیں. ہاں کتنی دیر ہوگی جی؟ بابا جی نے بتایا 50 منٹ ہو گئے پڑھتے ہوئے, کو 10-15 منٹ اور ہے گنجائش؟ تو ہی کیمرے والے تو ہی ٹر گئے باہر. اچھا جی میں 7 بجے کا آیا جناب, میں پورے 7 بجے آیا تو آ کے میں دروازے سے پوچھے رحمت کتنے. تساں بلانے دیر کیتی اساں تے کوئی دیر نہیں, تساں جے سال بار بلایا ساڈے کی. چلو حاضر جناب تعمیل ہوتی. آپ جیئیں آپ سلامت رہیں سدا آباد رہیں. منقبت آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے لگا ہوں, 4 یا 5 شعر اس کے صرف چیک کرنے کے لیے میں نے پنجاب کی کسی مجلس میں پڑھے. مصطفیٰ مبارک ملتان بیٹھا گواہی دے گا, جس صبح مجھے نکلنا تھا لاہور آنے کے لیے فلائٹ کے لیے, اس رات میں نے یہ منقبت کی ہے, زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 دن پہلے. اور میں نے اسے کہا بھی ہے کہ بچے میں کیسر کے پاس بالکل نیا کلام پڑھوں گا. بسم اللہ. آپ میں سے کسی کا بھی یقیناً نہیں سنا ہوا, اور ایک کام اس میں برابر کا ہے, اس پہ پوری توجہ چاہیے. بسم اللہ بسم اللہ. حسین کی اماں کی بارگاہ میں کہہ رہا ہوں, مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر. بکری یار بولنا, بول بول میرا بیٹا. ہاں دیو جیو میرا بچہ, علی عزت دے, علی عزت دے. اللہ اکبر. الفت آباد سے لے کے احمد مولائی تک, اور محسن بیٹا دبئی بیٹھا ہوا ہے وہاں سے لے کے شوکت تک, مالک ایک عزیز ہیں شوکت میرے, وہ بھی مسلسل سن رہے ہیں. شکلین صاحب مسلسل, سپتین صاحب ملتان میں سن رہے ہیں, باقی جتنے عزیزان سن رہے ہیں سب کو سلام. مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر. بہت شکریہ, بہت مہربانی. بی بی آپ کو عزت دے, یہ نمازی چہرہ سلامت رہے. مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر. میں خود مان رہا ہوں کہ اگلا مصرع تھوڑا سا کافی کے حساب سے مشکل ہے. آپ بچے بولو گے تو آپ کا احسان ہوگا, نہیں بولو گے تو بیٹا کوئی بات نہیں, بزرگ بول دیں گے, پھر آگے آسان مصرع پڑھ دوں گا. مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر, بدبخت نہیں کوئی بھی ابتر کے برابر. بڑی مہربانی, مولا آپ کو عزت دے, مولا آپ کو زندگی دے, ایسے ہی بزرگ چاہیے ہمیں. ہائے دری مدحت ہے تیری, پھر پڑھ دوں؟ چلو جی, میرے لیے سند ہے, میرے لیے فخر والی بات ہے. قبلہ علامہ نقوی صاحب قبلہ, اتنی بڑی شخصیت, وہاں سے مجھے فرما رہے ہیں پھر پڑھ بیٹا. مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر. طلحہ جلدی جلدی ڈیسیژن کر میرا بیٹا, کہاں بیٹھنا ہے تو نے, جلدی کر. ہاں پھر مرادف سے گلہ نہیں کرنا. مدحت ہے تیری سورہ کوثر کے برابر, بدبخت نہیں کوئی بھی
ابتر کے برابر. اچھا یہ بتانے کی ضرورت تو نہیں کہ مرد عورت کا حاکم ہے. مسکین تو کی مراد ہے, سارے مسکین جانتے ہیں. باپ سال سوری کہ اس ملک ان گلوں رہن دے. چلو جی بدبخت نہیں کوئی بھی بھائی. یار رجال قوامون علی النساء اس کلیے کے تحت مرد عورت کا حاکم ہے, عورت محکومہ ہے. محکومہ اور حاکم کبھی بھی ایکول نہیں ہوتے, لیکن میں ایک ایکول ڈھونڈ کے لے آیا ہوں. بدبخت نہیں کوئی بھی اب تر کے برابر امکان میں بس ایک ہی مستور ہے زہرا, زوجہ ہے پا عزت میں ہے شوہر کے برابر. میرے بھران امکان میں مہربانی امکان میں بس ایک ہی. اب جب پھر آؤں گا تو سنوں گا بخاری میں تم سے یہ. امکان میں بس ایک ہی مستور ہے زہرا, زوجہ ہے پا عزت میں ہے, زوجہ ہے پا عزت میں ہے شوہر کے برابر, شوہر کے برابر. لے میں پوری حدیث کسا ایک مصرے میں پڑھنے لگاؤں اور وہ جو نہ بول پایا سمجھے وہ آ جائے ہی نہیں. سلطان رسالت کو شفا ملتی ہے جس سے, کپڑا نہیں کوئی تیری چادر کے. آپ جی ہیں سلطان رسالت کو شفا ملتی ہے جس سے. اور قیامت تک یاد رکھنا یہ قبلہ نہ بیٹھے ہوتے, قاضی بھائی نہ بیٹھے ہوتے, بزرگان تشریف نہ لائے ہوتے, میں بھائی رحمت یہ جملہ کبھی نہ کھولتا, اتنا مشکل جملہ ہے. یہ وہ زوف نہیں جو ہمارے بزرگوں کو ہو جاتا ہے. تو محسوس ہوا طبیعت ناساز ہوئی, ڈاکٹر کے پاس چلے گئے, انجیکشن لگوا لیا, ٹھیک ہو گئی طبیعت. خدا نہ خواستہ یہ وہ زوف نہیں ہے. اس گھر کے لوگوں کو اس طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی. قیامت تک یاد رکھنا کبھی کبھی یہ ہمارے ذات کو سلام ہے آپ کو. قیامت کی فجر تک میری بات یاد رکھنا یہ وہ زوف نہیں ہے. یہ آوارِ ذات یہ بند کر دیں جی, ٹھنڈ ہے باہر بڑی. یہ آوارِ ذات, یہ بیماریاں, یہ مسائل, یہ مشکلات, یہ سب اس خاندان پہ تب تک وارد نہیں ہو سکتے جب تک یہ خود اجازت نہ دے. نہیں جس سے برداشت ہوا اسے سوری, سوری اس سے جسے نہیں یہ جملہ برداشت ہوا. اس جملے کو سننے کے لیے کلیجہ چاہیے. ہاں پھر یہ مشکلات کو, عوارضات کو, بیماریوں کو اپنے دروازے تک آنے دیتے ہیں تاکہ اس کا علاج بتایا جائے. یہ مشکل جملہ تھا, اس پہ تنویر بھائی داد دینا بھی مشکل تھا, تاکہ اس کا حل بتایا جائے. ہاں اللہ اکبر. بخار کو آنے دیتے ہیں تاکہ منت کے روزے سمجھائے جائیں. نہیں سمجھ آئی میری بات؟
جسے یہ سفر نہیں ہوا اس سے سوری، بخار کو وارد ہونے دیتے ہیں تاکہ منت کے روزے سمجھائے جائیں، ہاں مشکل کو اپنے قریب آنے دیتے ہیں تاکہ مشکل کشا کا نام سمجھا، آپ کے کیا کہنے، آپ کے سننے کے کیا کہنے بیٹا، آپ کے بولنے کے کیا کہنے، اللہ اکبر، سلطان رسالت کو شفا ملتی ہے جس سے، یہ وہ ذوف نہیں ہے جو ہمارے بزرگوں کو ہو جاتا ہے، رکھو علماء کے سروں پہ قرآن، کیا ذوف ہے، ممبر پہ کہہ رہا ہوں، کیمرے کی ذات میں کھڑا ہوا ہوں، جس صبح جانا تھا میدان مباہلہ میں اس رات ہوئی ہے حدیث کسا، ذوف یہ تھا کہ جمع کے سیگے تھے، نہ کہا ہوتا قبلہ نے مجھے، علی کی قسم میں جملہ نہ کھولتا، اب اتنے محترم بزرگ نے کہہ دیا تو مجھے جملہ کھولنا پڑ گیا، قاسم بھائی حکم تھا جمع کے سیگے، ابرانا وابنا کم ڈھیر سارے بیٹے لے جا، نشانہ منسا کم ڈھیر ساری مستورات لے جا، انفسنا منفس کم ڈھیر سارے اپنے جیسے لے جا، ذوف اسے یہ تھا سیگے جمع کے ہیں کس کو لے جاؤں، ذوف یہ تھا کہ سارے جمع کے سیگے ہیں صبح ہر کوئی اپنا بیٹا لے کے آ جائے گا، یہ بیٹا بھی لے جا، یہ بچہ بھی لے جا، یہ بھی لے جا، مجھے بھی لے جا، اسے بھی لے جا، ذوف تھا کسے لے جاؤں کسے نہ لے جاؤں، اس ذوف کا علاج بنی ہے بطول کی چادر، جو چادر میں آ جائیں انہیں لے جا، سلام ہے آپ کو، اتنی مشکل بات کی آپ نے، مجھے اتنی بڑی داد دی ہے، میں آپ کا مقروض ہو گیا ہوں، علی کی قسم، منتظر جیو، جو چادر میں آ جائیں انہیں لے جا، سلطان رسالت کو شفا ملتی ہے جس سے، راضی بیٹھے ہو، کپڑا نہیں کوئی تیری چادر کے برابر، ناراض ہونا ہے لائق تعظیم بہت بیٹیاں لیکن دیکھی نہ کوئی بنت پیغمبر، جناب علی، جناب علی، حیدری ہیں لائق تعظیم بہت بیٹیاں لیکن، میرا مت اگلا شیر بڑا اوکھائی، ایڈی وڈی داد نہ دے، میں پڑھ دینا ہی پڑھ دوں، اسد بھائی اجازت ہے پڑھ دوں، یہاں تک آ گیا چلو دیکھی جائے گی، کوئی تو بولے گا، کیا جانے کوئی فاطمہ کیا ہے کہ نبی نے دختر کو بھی تعظیم دی مادر کے بعد، ہاں چلا کو بھی تعظیم دی مادر کے برابر، لو ایگزامینیشن حال سمجھو، تو میرا امتحان لو میں تمہارا امتحان لوں، اللہ کرے دونوں ملک صاحب اس امتحان پہ پورے آ جائیں، ایک لفظ ہے حیدر، حیدر شیر کو کہتے ہیں، چیر پھاڑ کرنے والا شیر، چیر پھاڑ کرنے والا نہ ہوتا کبھی کعبے کی دیوار نہ پھٹتی، اسی لیے تو خیبر میں کہہ رہا تھا نلدی سمتنی امی حیدرا، میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا، ہو گئی
اتنا ہی پڑھنا تھا، زیادہ زیادہ تین چار شعر اور. راضی بیٹھے ہو؟ بھائی جان راضی ہوں، راضی رہا جائے. علی آپ کو عزت دے. حیدر میں بانٹ رہا ہوں، اس لفظ کو ڈیوائڈ کر رہا ہوں، یہ ہاتھ ماتھے پہ پہلے رکھ کے منت کر رہا ہوں، سلام کر رہا ہوں، میری مدد کرنا. میں کہہ رہا ہوں العلم کی دنیا میں کوئی عالم و عارف، انا مدینہ تو علم نہیں ہے، انا مدینہ تو علم، میں العلم کا شہر ہوں. قیامت تک یاد رکھنا، علم اور ہے، العلم اور ہے. یہ علم پہ الف لام ہے، اس لام تعریف سمجھو، لام تمام سمجھو، لام استغراق سمجھو، یہ اس کی علیحدہ بحث ہے، ٹھیک ہے نا. جب تک یہ الف لام نہیں ہوتا کسی لفظ پہ، تب تک وہ نکرہ ہوتا ہے، جب یہ آ جاتا ہے وہ خاص ہو جاتا ہے، معرفہ ہو جاتا ہے. یہ میری کتاب ہے، یہ اردو میں کتاب ہے، وہ جو اللہ کی کتاب ہے وہ کتاب نہیں. وہ الکتاب ہے، یہ بک ہے، وہ دا بک ہے. نہیں سمجھ آ رہی؟ یہ کتاب ہے، وہ الکتاب ہے. بی بی آپ کو عزت دے، ایک بندہ بھی بولے گا تو میں راضی. اجمل بھائی کہیں گے یار اتنا مشکل شعر تو نے کیوں پڑھ دیا، وہ میرا جی چاہ رہا ہے کوئی تو سنے گا، اتنے سارے بزرگان بیٹھے ہوئے ہیں. میں کہہ رہا ہوں العلم کی کافیہ یاد ہے نا، سرور کے برابر، اس گھر کے برابر، چادر کے برابر. میں کہہ رہا ہوں العلم کی دنیا میں کوئی عالم و عارف حیدر کے برابر ہے نہ حیدر کے برابر. جی اسد بھائی، حیدر کے برابر ہے نہ ہے. آئے ہائے ہائے ہائے، اور صدقے جاواں. آپ نے نعرہ لگایا، مجھے سمجھ نہیں آیا، ایک بار پھر تکلیف کریں. ہاتھ یہاں رکھیے گا میری خاطر، آدھا منٹ ہاتھ اٹھائیے گا. حیدر کے برابر پہ اتنا بڑا نعرہ لگایا آپ نے، حیدر کے برابر ہے نہ ہے در کے برابر، ہے شیر کے بھی سینکڑوں ہی نام لغت میں، اور صاف میں عباس ہے حیدر کے. ذاکر نہیں ہوں، چھیڑ خانی نہیں کرو. چلو آؤ، آپ نے اٹھ کے نعرہ لگایا یا عباس، اسے مثل علی و مصطفیٰ حساس کہتے ہیں، اسے مثل علی و مصطفیٰ حساس کہتے ہیں، اسی کو غیرت کرار کا عکاس کہتے ہیں، جو قابض ہو کے دریا پر پیاسا ہی پلٹ جائے، وفاداروں کی دنیا میں اسے. غازی کے نوکر، غازی کے نوکر. خالق کی طرح ہر ایک گناہ
ہاتھ کھلا ہے غازی قلم دیکھ کے تعظیم کو جھک جا کہ عباس کا بیعت کے لیے ہاتھ آزاد کشمیر سے ہمارے ایک بڑے لاڈلے عزیز تھے جناب عارف صاحب بڑا اچھا پڑھتے تھے مولا کے ذاکر تھے ان کا بیٹا ہے اللہ نظر بس سے محفوظ ہو سلامت رہو سدا آباد وہ مریم کا پسر تھا میں عباس ابن علی ہوں وہ مریم کا پسر تھا میں عباس ابن علی ہوں وہ اللہ کا نبی تھا میں سخی ابن سخی وہ اللہ کا نبی تھا میں سخی ابن سخی ہوں عیسیٰ میں اور مجھ میں بس فرق یہی ہے وہ ناد علی پڑھتا تھا میں ضرور جواب دیتا سوری مصرے میرے ہیں اس لیے میں معافی چاہتا ہوں ورنہ کسی اور کے ہوتے تو میں چھیڑخانی میں شریک ہو جاتا ہیں شیر کے بھی سینکڑوں ہی نام لغت میں اوصاف میں عباس ہیں اوصاف ہیں عباس کے حیدر کے برابر برابر سناؤں ایک نام ہے انتر سنا ہوا ہے مرحب اور انتر سنا ہوا ہے نام اے نوں تیرے انتر سنا ہوا ہے نا لے پھر جسے کافیہ سمجھ آ گیا وہ گھنٹوں بولے گا گھر جا کے جسے نہ سمجھ آیا وہ میں اسے داد دوں گا ایک ہی بات ہے میدان میں ایک عدل کی دنیا کے ولی نے میدان میں ایک عدل کی دنیا کے ولی نے لوگ کر دیا انتر کو بھی اجدر کے انتر کو بھی اچھا جی حاضر حاضر جی مولا دا واسطے ہی کنجوسی پیا کردا لوگ کر دیا سوا گھنٹہ میں پڑھ لیا کنجوسی پیا کردا اچھا برا جو ہوں بڑا کتنے جائیے لو جی پڑھ دینا ایک شعر اور پڑھ کے پڑھ دئیے اجازت ہے کیا علم کہ اس گھر میں بڑے کتنے بڑے ہیں کیا علم کہ اس گھر میں بڑے کتنے بڑے ہیں جس بیت میں اصغر بھی ہے اکبر کے لے دینا داد لے دینا مینو جی جی ملک جی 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 وہ سارے جس بیت میں اصغر بھی ہے اکبر کے برابر ہے کوئی بندہ جو میری مدد کرے کہہ دیا ہے مجھے امام حسین کی عزت دار ذاکر نے کہہ دیا ہے پردیش میں مجھے چودھری رحمت نے ملک ارشد نے ہے کوئی جو میری عزیزان بھائی مدد کرے اور میں کلندر سناؤں میں کہہ رہا ہوں ترویج ادا کرتا ہے قدموں کی دھمک سے ہاں باپ آزاد شاہ ہاں یاسین اب میں کیا کروں اس بندے سے میں روٹ بھی نہیں سکتا جو پچھلے سوا گھنٹے سے داد دے رہا ہے ترویج ادا کرتا ہے قدموں کی دھمک سے فقرا میں کوئی ڈھونڈ کلندر کے کرتا ہے قدموں کی دھمک سے فقرا میں کوئی ڈھونڈ کلندر کے برابر شوکت کو سر حشر یہی شان بڑی ہے جسے شوکت کے معنی آتے ہیں وہ تو بولے میں نے کہا شوکت کو سر حشر
یہی شان بڑی ہے ہو جائے وہ 14 کے گدا کر کے شوکت کو سر حشر یہی شان بڑی ہے ہو جائے وہ 14 کے گدا گر کے برابر مارا ہے کسی نے میری اماں کو تماشا منت کر رہا ہوں مجمع چیر کے کوئی آئے گا نہیں میں کم سے کم 10-12 منٹ مسائل پڑھوں گا کسی کو جانا ہو تو اٹھ کے چلا جائے مسائب میں اٹھ کے نہ جانا محمد کی بیٹی بڑی زخمی ہے شاباش شاباش میرا بیٹا اللہ کرے تیری آنکھیں سلامت رہیں اللہ کرے تیرے ہاتھ سلامت رہیں عدنان بھائی اجازت ہے ایک مصرع اور پڑھنا ہے تیرے ہنجواں دی قسم میں میری مجلس ہو گئی ہے مرشد دادا الاپورا لے ہوں علی استانے اللہ اکبر 5.5 سال کا ایک بچہ ماں کو بتا رہا تھا مارا ہے کسی نے میری اماں کو تماچا حوصلہ حوصلہ ملک جی حوصلہ کہ یہ حال ہو گیا ہے اللہ اکبر مارا ہے کسی نے اگر شاہ معاف کری میری اماں کو تماچا ایک زخم سا پہلو میں ہے خنجر کے بعد شاہ بڑا امیر ہے بندہ جنہیں ہائی نہیں کی تھی بھائی اصل دھیاں دے نصیب ہونے اللہ اکبر جی بابا جی او میں صدقے اللہ اکبر مارا ہے کسی نے میری اماں کو تماچا علی کی قسم میں ڈرا ہوا ہوں آخر تک سیدادے رو رہے ہیں علماء رو رہے ہیں علی کی قسم میں ڈرا ہوا ہوں میں جا علماء کے سر پہ قرآن رکھ مجلس ختم ہو قبلہ صاحب سے پوچھنا علامہ صاحب شوکت بیٹا ہے آپ کا وہ ممبر پہ پڑھ رہا ہے اگر کہیں غلط پڑھ رہا ہے مجھے باقی زندگی نہ آنے دینا عزت محمد کی قسم ہے نبی نے دروازے پہ آ کے کہا تھا بتول میں آ جاؤں محمد کی بیٹی نے کہا بابا آپ کا اپنا گھر ہے کیوں پوچھ رہے ہیں فرمایا میرے ساتھ ایک صحابی بھی ہے میری شہزادی نے کہا نہ بابا اس کو دروازے پہ روکے آپ آ جائیں فرمایا بتول وہ دیکھ نہیں سکتا میری شہزادی نے کہا میں تو دیکھ سکتا جتنے ہلکے کے ماتمی وہ ہاتھ اٹھاؤ تمہیں بطول کے زخموں کا واسطہ یہ ہاتھ یا منہ پہ آئے یا سینے پہ آئے آلے یاسین کے گھر آہ فغاں کون پڑھے ہائے زہرا تیری چوکھٹ پہ دھواں کون پڑھے جس کا نابینا صحابی سے ہے پردہ شوکت اس کے چہرے پہ تماچوں کے لیے یاد آ رہا امیر نہ بن امیر نہ بن پردیس میں زینب کی ماں آئی ہوئی ہے تجھے دعا دینے کتنے باری آنکھوں میں پڑا کیا حالت ہو گئی ہے آلے یاسین کے گھر آہ فغاں کون پڑھے ہائے زہرا تیری چوکھٹ پہ دھواں کون پڑھے جس کا نابینا صحابی سے ہے پردہ شاہ اس کے چہرے پہ تماچا لمبا سفر ہے جس دروازے سے
ملائکہ اجازت لے کے فرماتے ہیں جس دروازے پہ ملائکہ اجازت لے کے آتے تھے، ایک بندہ نہیں، دو بندے نہیں، 300 بندہ اکٹھا اس دروازے پہ. اللہ اکبر. مجھے مقتل کا سفر لمبا کرنا ہے. مجھے میرے بیٹے کیسر نے کوئی فرمائش کی ہوئی ہے مصائب کے حوالے سے، مجھے وہاں تک بیٹا سفر کرنا ہے. بس ایک شعر اور سن لو. مارا ہے کسی نے میری اماں کو تماچا، ایک زخم سا پہلو میں ہے گنجر کے برابر. میں معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں، پورے پنڈال میں اگر کوئی سیدزادہ اس مصرے پہ ماتم نہ کر سکے تو وہ معذرت کرے اپنی دادی سے. جلتی ہوئی ایک میگ سے تڑپی ہے میری ماں. ماتم جنہیں آتا ہے، جو ماتمی ہو وہ ہاتھ مارو. اللہ اکبر. وہ سارا منہ آنسو سے بھرا ہوا ہے. اللہ اکبر. جی حسین کہہ رہا تھا جلتی ہوئی ایک میک سے تڑپی میری اماں. بابا اماں کے تڑپنے سے بھی بڑا ایک ظلم ہو گیا. علی نے کہا وہ کیا، ماں تڑپتی رہی اس سے بھی بڑا. حسین نے کہا جلتی ہوئی ایک میک سے تڑپی میری اماں، ہنستے رہے وہ زینب مستر کے. کرنے دے ماتم، کرنے دے ماتم، ماتم کے دن آ گئے، ماتم کے دن آ گئے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہنستے رہے وہ زینب مستر کے برابر. آخری شعر پڑھ رہا ہوں. بے کس نہیں ہوں مقتل اسلام میں کوئی، شبیر تیری مادر و دختر کے بعد. اللہ اکبر. ختم. جی اجازت دو تو میں بچے کا ایک حکم پورا کر لوں. تین بیٹیاں محمد کے گھر میں ایسی ہیں جو وقت سے پہلے بوڑھی ہوئی ہیں. بڑا امیر ہے وہ بندہ جو ہائے نہیں کر سکا. ارادی بادشاہ معافی. پہلی 18 سال کی، یہ تو بڑا دادار ہے. میں 10-18 سال کی بڑھی ہوں گی. او صدقے، او ماتم کرنے والا، او منہ پہ ماتم کرنے والے، او بزرگو. اللہ اکبر. پہلی 18 سال کی، دوسری 7 سال کی، تیسری 4 سال. 18 سال کی بتول کو باپ کے دربار نے بوڑھا کر دیا، 7 سال کی بتول کو اکبر کی جدائی نے بوڑھا کر دیا. ماتمیوں، یہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں تمہیں امام حسین کی پیاسی گردن کا واسطہ. ایک بار ہاتھ یہاں آئے ہر ماتمی کا، 4 سال کی بتول کو شمر کے تماچوں. حوصلہ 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 میرا بچہ، حوصلہ. کس کربلا میں لے آیا کیا سر مجھے اسد بھائی، کس کربلا میں لے آئے ہو مجھے یار؟ 4 سال کی بتول کو دنیا کی. کیا حال ہے میرے بچے کا؟ چھوڑ دوں ایک جملہ اور پڑھ لوں؟ ایک جملہ. دنیا کی 37 زبانوں میں لکھی ہوئی ہے کربلا.
1400 سال ہو گئے واقعہ کربلا کو. شریعت کہتی ہے جب بھی تمہیں کوئی یتیم نظر آئے تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھو. 1400 سال کا مورخ 37 زبانوں کا مورخ نہیں بتا سکا 1600 میل میں کتنے تماشے لگے ہیں. ہاتھ رو کس کا, ہو سکے تو اس بچے کو پانی پلاؤ. اللہ اکبر, بابا جی پانی دے دیو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. پانی پی میرا بیٹا, پانی پی میرا لال. مولا تجھے زندگی دے, حوصلہ. جی بابا, جی ملک. میں جان بوجھ کے رکا ہوا ہوں, سانس لے رہا ہوں اس بچے کے لیے. یہ حوصلہ کرے, جو حالت اس کی ہو رہی ہے نا, جوان بچہ ہے. مولا اسے نظر بد سے بچائے. اور میرا بیٹا اللہ کرے تیری جوانی محفوظ رہے. یار اللہ کرے تیری ماں تیرے سر پہ سیرا باندھے. اللہ کرے تیری بہن تجھے مہندی لگائے. او مر گئی اکبر کی ماں, او مر گئی سگرا, او مر گئی اکبر کی مائیں, او مر گئی کربلا میں اکبر کی. جی جی, اللہ اکبر, اللہ اکبر. ختم, آخری ایک منٹ. 4 سال کی سید آدی تجھ پہ راضی ہو عمر, یہ نوکریاں قبول ہوں. بھائی جان بچے جی ہیں آپ کے, بی بی عزت دے. ختم ہوگی میری بات, بہت رو بیٹھے ہو. اولاد بتول معاف کرنا, میں کنیز کا بیٹا ہوں, میں سیدوں کے نوکر کی اولاد ہوں. یہ معافی مانگ رہا ہوں, سید مجھے معاف کر دینا. معافی مانگ کے سرکار معاف کیجیے گا, معافی مانگ کے جملہ پڑھ رہا ہوں. شریعت کہتی ہے یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو. 1400 سال کا مورخ بتا ہی نہیں سکا 1600 میل کے سفر میں کتنے لوگوں نے سکینہ کے ساتھ. یتیم بچی تھی نا, یتیم سمجھ کے منتظر. میں کہا کرتا ہوں وہ بندہ بہت امیر ہے جو اس جملے پہ ہائے نہ کر سکے. اتنی اونچی ہائے کرنا کہ غریب کی بیٹی رحمت راضی ہو جائے. فرق ہے, عام بندہ یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے تو وہ زمین پہ بیٹھ جاتا ہے. یہ بے غیرت ہاتھ رکھتے تھے, ہاتھ اٹھتا آتا تھا بچی اٹھتی آتی تھی. ہاتھ اٹھتا نہیں آتا ماتم. حضرکم اللہ, حضرکم اللہ. آخری آدھا منٹ, آخری آدھا منٹ. جی بھائی جان, جی جی قبلہ. ہاتھ اٹھتا آتا تھا بچی اٹھتی آتی تھی. ماتم ہے, ٹھیک. ختم. ابن مضر مدائنی نے بیمار سے پوچھا تھا, مولا میں نے سنا ہے میری چھوٹی شہزادی بازار میں بہت روئی ہے. فرمایا ہاں میری بہن بہت روئی ہے. اس نے کہا مارتے تھے؟ فرمایا مارتے تو نہ روتی, مارنے کے بعد ایک بات ایسی کرتے تھے جس نے میری بہن کو اندر سے زخمی کر دیا. مولا کیا کہتے تھے؟ فرمایا 1600 میل کے سفر میں جس موڑ پہ جس کا دل کرتا تھا ایک ہاتھ سکینہ کے زلفوں میں ڈال کے دوسرے ہاتھ سے تماچا مار کے کہتے تھے بلا عباس. نہیں کر سکتے جو ماتم وہ شکل بنا لو. واہ سید, واہ واہ سید, واہ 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 صدقے. یہ تک جی جیو. تماچا مار کے کہتے تھے بلا عباس کو. اس نے کہا مولا حسین کی بیٹی کو تماچا, چھوڑ رہا ہوں ماتم ہے حسین کہنے لگا ہوں. ماتمی تیاری کرے حسین کی بیٹی اور تماچا. فرمایا تماچا تو شاہی کو نہیں. جب میں شام کے خونی چوک میں پہنچا ہوں مسلمانوں نے میرے استقبال کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. مرد پتھر لے کے بازار آ گئے, عورتیں گرم پانی لے کے چھتوں پہ چلی گئی. مردوں نے مجھے پتھر مارے,
عورتوں نے گرم اس نے کہا مولا علی کی بیٹیوں پہ گرم پانی، پر میں گرم پانی تو شاہی کوئی نہیں، میری مائیں یوں کھڑی تھیں، شام کی بے حیا عورتوں نے کپڑوں میں آگ لگا کے، چھتوں سے جلتے ہوئے کپڑے میری ماں کے۔ اس نے کہا چھوٹی شہزادی کیوں روئی؟ پھر میں اللہ جانے پتھروں کی اس بھیڑ میں شمر نے میری بہن سے کیا سلوک کیا، پتھروں کی بارش رکی، میری بہن میرے قریب آئی، دونوں بندے ہوئے ہاتھ مشکل سے میرے دامن میں ڈال کے کہا سجاد میں تیری یتیم بہن ہوں، میں تیری قیدن بہن ہوں، میں تیری زخمی بہن ہوں، میں تیری تھکی ہوئی بہن ہوں، سجاد زندگی میں کوئی شے نہیں مانگی، آج سوال کرنے آئی ہوں۔ فرماتے ہیں میں نے کہا کھانا منگوا دوں؟ معصومہ نے کہا نہیں۔ میں نے کہا پانی منگوا دوں؟ اس نے کہا نہیں۔ میں نے کہا چادر منگوا دوں؟ اس نے کہا نہیں۔ چل جائیں میری آنکھیں اگر میں نے آنکھوں سے نہ پڑا ہو۔ سجاد کہتے ہیں میں مر گیا ہوتا بہن کا سوال نہ سنتا۔ میری بہن نے کہا نہ کھانا نہ پانی نہ سایہ نہ چادر۔ سجاد ایک احسان کر، میں نے کہا حکم کر۔ فرماتے ہیں میری بہن نے بازار کے چوک میں مجھے کہا یا اخی کل شمرے اللہ یزر بسوتا علی وجہی، سجاد میں تیری یتیم بہن ہوں، اس کتے شمر سے کہے میرے منہ پہ تماچا مارے تازیانہ نہ مارے۔ عابد لوہے کا تازیانہ ہے، یہ میرے منہ پہ تازیانے مارتا ہے، میرا گوشت کٹ کٹ کے زمین پہ گرتا ہے۔ او میں حسین بادشاہ کی بیٹی ہوں، او میں جی جی او میں اکبر کی بہن ہوں، او میں جی جی عامر کیا کروں۔ چھوڑ دوں، چلو آدھا منٹ اور۔ جی قبلہ پھر پڑھوں؟ قبلہ فرما رہے پھر پڑھ۔ چار سال کی بچی نے کہا یا اخی کل شمرے اللہ یضرب صوت علی وجہی، سجاد اسے کہے میرے منہ پہ تماچے مارے تازیانے نہ مارے، لوہے کا تازیانہ ہے، میرا گوشت کٹ کر کے زمین پہ گرتا ہے۔ قبلہ مجھے معاف کر دیجئے گا، میں صاحب کا واسطہ، مجھے بیٹا سمجھ کے معاف کر دیجئے گا، ماتمیوں سے معافی۔ آپ نے نہ کہا ہوتا میں اگلا جملہ کبھی نہ پڑھتا۔ یہ وہ بچی ہے جسے زندان سے قبر میں سلایا ہے سجاد نے، تعویذ قبر بند کر کے تکرے شروع کر دی۔ باقر نے کہا اتنا شام غریبا نہیں روئے، کتنا رو رہے ہو؟ فرمایا میں نے تعویذ قبر بند کیا، میری بہن کے لب ہل رہے تھے، میں نے کان لگائے، سکینہ کی آواز آئی سجاد میں قبر میں باپ کو رونا چاہتی ہوں، مجھے شام کے لوگوں سے پتہ کر دے، شام میں جو قیدی مرتا ہے اس کی قبر پہ شمر دو۔ او سجاد مجھے ڈر لگتا ہے، او اس نے مجھے تازیانے مارے، اس نے مجھے گھوڑے کے ساتھ بگایا، اس نے مجھے اکیلے اونٹ پہ، ماتم حسین ماتم حسین۔ جایا جایا سرا بازی،
مر جانا جایا ہر جانا جایا ہر جانا جایا